अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज का सच के साथ मैं हूं नदीम हुसैन। बिलाखिर इमरान खान के ख़िलाफ़ ऑडियो लीक्स के हवाले से जो साइफ़र की सूरत हाल उभर कर सामने आई है, उस पर कार्रवाई का हुक्म जो है वो दे दिया गया है। FIA को टास्क सौंपा गया है और ये बात कही गई है कि वो इंटेलिजेंस एजेंसीज़ के अहलकारों को भी उसमें शामिल कर सकते हैं। ये तहकीकात जो हैं ये ज़ाहिर है ना सिर्फ इमरान खान बल्कि उनके उन करीबी रफ़क़ा के ख़िलाफ़ भी होंगी जो उस सारी सूरत हाल का जो है वो हिस्सा रहे हैं, जिसमें ज़ाहिर है शाह महमूद कुरैशी हैं, असद उमर हैं और उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म खान शामिल हैं। इस ऑडियो लीक से ये बात तो वाज़े हो गई कि जो कुछ सामने आया उसके तहत इमरान खान साहब जो हैं वो इसको खेलने का कह रहे हैं और फिर मामलात को इस नहज पे ले जा रहे हैं कि जहाँ पे अपनी मतलब का नतीजा अक्स करके उसको धमकी का लफ्ज़ जो है वो उसमें इंडक्ट इस तरीके से होगा कि आज़म खान साहब जो हैं वो मिनट्स लिखेंगे और फिर उस लफ्ज़ को जो है उसमें शामिल कर लिया जाएगा। अब ये जो सूरत हाल है, यकीनन इसके नतीजे में पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात जो हैं वो ज़रूर मुतासिर हुए हैं, लेकिन ये सूरत हाल कुछ सवालों को भी जन्म देती है। इन सवालों पर जवाबात हासिल करने की कोशिश करते हैं। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं पाकिस्तान के मुमताज़ कानूनदान और वज़ीर आज़म के मामले ख़ुसूसी जनाब इरफ़ान कादिर साहब। इरफ़ान कादिर साहब, ये फरमाइएगा कि आज मरीम औरंगज़ेब साहिबा कह रही थी कि इमरान खान को इस सिलसिले में क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन का सामना करना पड़ेगा। ये क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन की तरफ मामला किस तरीके से जाएगा? देखें, ये जब साइफर का मामला उठाया गया था और इसको बुनियाद बना के तो नो कॉन्फिडेंस को डिफीट करने की कोशिश की गई और कोशिश की गई कि नो कॉन्फिडेंस पे वोटिंग ना हो और वोटिंग रोक दी गई और फिर उसके बाद असेंबलियां जो है उनको डिसॉल्व कर दिया गया। तो इस चीज़ के बारे में तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को लिखना पड़ा कि ये बहुत शदीद एक गैर आइनी चीज़ इन्होंने की है। और फिर एक जज साहब ने तो यहाँ तक लिखा कि इन्होंने आइन के साथ फ्रॉड किया है, यानी कि खिलवाड़ किया। तो इस तरह की चीज़ जिससे कि आप पूरी असेंबली जो है वो उठा के बाहर फेंक दें, तो ये खाली अनकॉन्स्टिट्यूशनल एक्ट नहीं है बल्कि उससे बहुत ज़्यादा है। तो इसलिए ये जो भी स्टेप्स लिए जा रहे हैं इसीलिए लिए जा रहे हैं कि इस तरह की चीज़ आइंदा ना हो कि कोई शख्स जो है वो पूरे आइन को इस तरह से सबवर्ट कर दे और जो एक कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसेस है उसको थ्वॉट कर दे। तो ये बड़ी सीरियस चीज़ हुई है। तो इसलिए इसमें पेशरफ्त जो है वो मैं समझता हूँ कि फिलहाल ज़रूरी है। अच्छा, इसमें इरफ़ान कादिर साहब ये फरमाइएगा कि FIA को टास्क दिया गया है। इमरान खान की इस वक्त जो सूरत हाल है वो अपने आप को हर अदारे से मुबर्रा समझते हैं, बल्कि ऊपर समझते हैं। तो आपको लगता है कि FIA जो है वो उनको तलब करने में, उनसे इन्वेस्टिगेट करने में पेशरफ्त हो पाएगी? देखें, FIA जो है वो नेचुरली अगर वो उसमें प्रोसीड करते हैं तो कानून उनको इजाज़त देगा तो प्रोसीड करेंगे ना जी। तो कानून अगर इजाज़त देता है तो पेशरफ्त उसमें हम कैसे कह सकते हैं कि नहीं होगी? इसमें होता ये है कि जैसे फॉरेन फंडिंग केस का मामला FIA को तहकीकात के लिए कहा गया, वो सारे जो हैं वो अदालतों में पहुंच गए, रोका जाए, बंद किया जाए, ये किया जाए। तो ये सूरत हाल जो है ये तो ज़ाहिर है फिर एक ताख़ीरी हरबा भी तो हो सकता है ना। और जिस संजीदगी का मुज़ाहरा किया गया है, काबीना जो है वो इस पे बात कर रही है, इसकी मंजूरी दे रही है, लेकिन अगर आप उस कानूनी दायरा कार में नहीं ला पाते तो फिर ऑब्वियसली अगर केस किसी के खिलाफ अगर आप सही नहीं बना सकते तो फिर अदालतें हैं, वो ऑब्वियसली फिर इस तरह के केसेस तो कामयाब नहीं होते जो कमज़ोर होते हैं। तो इसीलिए मैं समझता हूँ कि FIA को या जिन अदारों के पास इस तरह के केसेस आते हैं उनको ठोस केसेस बनाने चाहिए ताकि फिर अगर उस पर अदालतों की स्क्रूटनी हो तो ये विद स्टैंड कर सके उस स्क्रूटनी को। इसमें इरफ़ान कादिर साहब आपने बड़ी अहम बात की है। अब सवाल ये पैदा होता है कि ज़ाहिर है ये जो इस वक्त जो चीज़ सामने है वो ऑडियो लीक्स हैं
یا پھر وہ سائفر ہوگا، اور ظاہر ہے اس کو تو پبلک نہیں کیا جائے گا. تو یہ جو آڈیو لیکس ہیں اس کی اگر تحقیقات ہوتی ہے تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ کوئی بنیاد فراہم کرتا ہے کرمنل کیس بنانے کے حوالے سے، یا آپ کو لگتا ہے کہ یہ بھی ایک تحقیقاتی معاملہ ہوگا جو شاید عدالتوں میں اس طریقے سے کنسیڈر نہ ہو؟ نہیں، یہ بڑا سیریس معاملہ ہے، اور آڈیو لیکس کے آنے سے اس چیز کو مزید تقویت ملتی ہے جو کہ سپریم کورٹ نے اپنی فائنڈنگز دی ہیں کہ جہاں پہ انہوں نے کہا گیا ہے کہ آئین کے ساتھ فراڈ کیا گیا. تو یعنی ایک جھوٹ کو بنیاد بنا کے اور ایک جھوٹی کانسپریسی کریٹ کر کے کہ ہمیں ایک کانسپریسی کے ذریعے نکالا گیا جس کی کوئی بنیاد ہی نہیں ہے، اور بعد میں ساری چیز کو کور اپ کرنے کے لیے یہ آڈیو لیکس میں جو کچھ بھی منظر عام پہ آیا، اور پھر اس سے پہلے جس طریقے سے اسمبلیوں کو توڑ دیا گیا اور ووٹنگ روک دی گئی، جو میں پہلے بھی آپ کو کہہ چکا ہوں. تو یہ ساری چیزوں کو آپ کلیکٹیولی جب دیکھیں تو اس میں کوئی زیادہ شک کی گنجائش پھر نہیں رہتی. نہیں، اس میں عرفان قاضی صاحب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو اسمبلیاں توڑی گئیں یا جو اس وقت صورتحال رونما ہوئی، سپریم کورٹ نے اس کا نوٹس لیا، اس کا تدارک ہوا، ووٹ آف نو کانفیڈنس ہوا، عمران خان اقتدار سے باہر ہو گئے. وہ ایک سیگمنٹ جو ہے وہ ختم ہو گیا، اس کی سزا بھی مل گئی، اور جو سپریم کورٹ کے آرڈرز تھے ان کے اوپر عمل درآمد بھی ہو گیا، اور خان صاحب جو ہے ان کا آؤسٹر ہو گیا. اب یہ بنیادی طور پہ یہ جو چیز ہے خاص طور پہ جس کو لے کر چلا جا رہا ہے، میرا سوال صرف یہ ہے، میں صرف یہ جاننے کی کوشش کر رہا ہوں کہ یہ جو معاملہ ہے کہ جس کے اندر آڈیو لیکس کے اندر وہ اپنے پرنسپل سیکرٹری کے ساتھ جو گفتگو کر رہے ہیں ہم نے اس پر کھیلنا ہے، پھر وہ کہہ رہے ہیں میں میٹنگ منٹس بنا دوں گا، پھر اس کے اندر ہم لفظ دھمکی جو ہے وہ شامل کر دیں گے، اور اس کو ہم خط کہہ دیں گے. اسد عمر صاحب کہہ رہے ہیں یہ تو ٹرانسکرپٹ ہے، تو خان صاحب کہہ رہے ہیں نہیں، ٹرانسکرپٹ جو ہے وہ لوگوں کو سمجھ میں نہیں آتا، ان کو لیٹر ہی سمجھ میں آتا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بڑی ٹھوس بنیاد فراہم کرتا ہے ایک بڑے سنجیدہ اور مؤثر کیس بنانے میں؟ اگر جنرل مشرف کو 30 ججز نکالنے پر ٹریزن کے چارجز پہ عدالت سزا دے سکتی ہے، تو یہاں پوری اسمبلی کو اٹھا کے باہر پھینکنے پہ تو بہت ایگریویٹڈ ہائی ٹریزن نہیں بنے گا. تو آپ کا یہ کہنا کہ صرف سپریم کورٹ کا فیصلہ آ گیا تو یہ معاملہ ختم ہو گیا، ہرگز نہیں، بلکہ اب یہ معاملہ جو ہے نا یہ پایہ تکمیل تک پہنچے گا. اچھا، دوسرا عرفان قاضی صاحب یہ فرمائیے گا کہ ابھی تک جو ہم صورتحال دیکھ رہے ہیں اس کے اندر حکومت جو بھی کوئی عمران خان صاحب کے خلاف لیگل کارروائی انیشیٹ کرتی ہے اس کے اوپر پھر تھوڑا بیک فٹ پہ جانا پڑ جاتا ہے. آپ ان معاملات کو دیکھ رہے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ اگر کوئی معاملہ آگے بڑھتا ہے تو عمران خان صاحب کو گرفتار کرنا اتنا آسان ہوگا؟ دیکھیں، اگر کسی نے کوئی جرم کا مرتکب کوئی ہوا ہے تو اسے بالکل گرفتار تو کرنا پڑتا ہے. اس کے بعد اگر عدالتیں اس کو ریلیف دیتی ہیں وہ ایک علیحدہ بات ہے. تو اسی لیے میں نے شروع میں ہی آپ کو کہا تھا کہ کیسز ہی وہ بننے چاہیے جو کہ مضبوط کیس ہوں، جو لا میں درست کیسز ہوں. اور یہ جو کیس ہے جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں، میرے نزدیک بادی النظر میں جو میں نے اس کو اب تک دیکھا ہے، خاص طور پہ میں پھر ریپیٹ کر رہا ہوں سپریم کورٹ کی فائنڈنگز کے بعد، تو مجھے تو اس میں ابہام کم نظر آتا ہے. اچھا، اس میں عرفان قاضی صاحب یہ فرمائیے گا کہ اگر یہ آگے جے آئی ٹی کی طرف جا سکتا ہے، کیونکہ یہ بات کہی گئی ہے کہ انٹیلیجنس اداروں کے افسران اور اہلکار جو ہیں ان کو بھی شامل کیا جا سکتا ہے، تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ اسی طرح کا کوئی ایک جے آئی ٹی تشکیل پا جائے گی، وہ اپنی ایک رپورٹ جو ہے وہ تیار کرے گی، پھر وہ اس رپورٹ کی بنیاد پر آگے عدالت میں جایا جائے گا، یا کیا سلسلہ ہوگا؟ دیکھیں، اس طرح کے معاملات جو ہیں ان کو انکوائر کرنا، پروب کرنا یا انویسٹیگیٹ کرنا، یہ حکومت کا یہ ایک ایگزیکٹو فنکشن ہے، اور اس کو بالکل پرفارم کیا جا سکتا ہے، اور کوئی ممانعت نہیں ہے کہ یہ ایگزیکٹو فنکشن جو ہے اس پہ تفتیش جو ہے نہیں ہو سکتی، انکوائری نہیں ہو سکتی، تو اس پہ تو کوئی رکاوٹ نہیں ہے. لیکن عرفان قاضی صاحب اگر آپ
یہ بات دیکھیں کہ خان صاحب کو الیکشن کمیشن بلاتا ہے وہ نہیں جاتے ہیں، ان کو ایف آئی اے بلاتا ہے وہ کہتے ہیں جی یہ کون ہے. اب اس صورتحال کے اندر آپ کیسے آپ کو کیا وہ قانونی دائرہ کار نظر آتا ہے کہ جس کے تحت آپ اس تفتیش کو آگے بڑھا سکتے ہیں بغیر عمران خان، بغیر اسد عمر، بغیر شاہ محمود قریشی، بغیر اعظم خان؟ دیکھیں خان صاحب کو جب بلایا انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ نے کنٹیمپٹ والے میٹر پہ، آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ان کو بلاتے ہیں تو وہ نہیں جاتے، تو وہ جاتے ہیں. صرف یہ ہے کہ ابھی تک غالباً وہ الیکشن کمیشن کا آپ نے ذکر کیا ہے، الیکشن کمیشن ابھی انہوں نے اپنی پوری جو ان کے پاس پاورز ہیں وہ اختیارات جب وہ بروئے کار لائیں گے تو ڈیفینیٹلی وہاں بھی خان صاحب کے وکلا تو جاتے ہیں نا جی، جا کے جواب تو دیتے ہیں ان کو. تو یہ کہنا کہ وہ اگر الیکشن کمیشن بلائے گا تو وہ اس کو برش سائڈ کر دیں گے تو بڑا مشکل ہے، ایسے تو نہیں کر سک رہے. اس میں یہ فرمائیے گا عرفان قادر صاحب کہ جو معاملات آگے بڑھنے چاہیے تھے جیسے توشہ خانے والا ریفرنس یا پھر وہ ملک ریاض والی سچویشن، یہ مطلب کوئی چیزیں آگے بڑھ نہیں رہی ہیں، ایسے لگتا ہے کہ جیسے کوئی رکاوٹ ہے. یہ معاملات جو ہے ابھی تو یہ توشہ خانہ وغیرہ تو بڑے ریسنٹ چیزیں ہیں نا، یہ تو یہ ابھی ایمرج کی ہیں اور یہ اس پہ فورمز کے سامنے یہ معاملات گئے ہوئے ہیں. تو میرا نہیں خیال کہ یہ معاملات آگے نہیں بڑھیں گے، یہ منطقی انجام کو پہنچیں گے، ون وے اور دی ادر ان پہ فیصلے تو ہوں گے نا. تو آپ کو یہ لگتا ہے کہ یہ جو سائفر والا معاملہ ہے یقیناً پاکستان کو اس سے نقصان پہنچا ہے، سفارتی سطح کے اوپر بھی ظاہر ہے اس کے اثرات جو ہیں وہ مرتب ہوئے ہیں اور ہوں گے بھی، پاک امریکہ تعلقات بھی متاثر ہوئے جو اب کوشش کی جا رہی ہے دوبارہ ان کو ٹھیک کرنے کی. لیکن خان صاحب جو مقبولیت ہے اس نے ان کو جس پیڈسٹل پہ لا کے کھڑا کر دیا ہے، آپ کو لگتا ہے کہ یہ سائفر والا کیس جو ہے ان کے لیے کوئی پریشانی کا سبب بن پائے گا، یا حکومت جس طریقے سے محسوس کر رہی ہے جیسے مریم نواز صاحبہ کہہ رہی تھیں کہ یہ کیسے باہر ہے، اندر ہونا چاہیے، یہ معاملہ اس نہج تک جا سکتا ہے؟ دیکھیں ہمارے ملک میں ایک ریٹن کانسٹیٹیوشن ہے، ریٹن سٹیچوٹس ہیں، عدالتیں ہیں، وہ وہاں پہ کہیں نہیں لکھا ہوا کہ کون مقبول ہے کون نہیں ہے. وہاں تو یہ دیکھنا ہے کہ ہاں جتنا مرضی مقبول ہو اس نے کوئی کرائم کیا ہے، اس نے کوئی قانون کی وائلیشن کی ہے، تو اس سے قطع نظر کہ وہ کتنی ان کی مقبولیت ہے، اس مقبولیت کا فائدہ ان کو کم از کم کیسوں میں، تفتیشی اداروں کے سامنے، پروسیکیوشنز میں یا ایڈجوڈیکیٹری فورمز کے سامنے، عدالتوں میں، اس کا تو کوئی فائدہ نہیں ہوگا اس بات کا کہ بہت وہ پاپولر ہیں. عدالتیں تو اس چیز کو نہیں دیکھ سکتی قانون اور آئین کے نیچے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ عرفان قادر صاحب ہم سے بات کرنے کا. ناظرین یہ تھے عرفان قادر صاحب. سائبر معاملہ اور جو حکومت نے عمران خان صاحب کے خلاف کارروائی کا فیصلہ کیا ہے اس پر آپ نے ان کی گفتگو سنی. وقت ہوا ایک مختصر سے کمرشل بریک کا. بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو پھر ہم بات کریں گے پاکستان کی اقتصادی صورتحال کے حوالے سے اور آئی ایم ایف کے معاہدے کے ہوتے ہوئے وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار صاحب نے جو پیٹرولیم پرائسز میں کمی کی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ بجلی کی قیمتوں میں کمی کا بھی عندیہ دیا ہے، یہ کس طریقے سے ممکن ہے. ملتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. سیاست جو ہے اس کی صورتحال اپنی جگہ کے اوپر گمبھیر ہے اور لگتا یہ ہے کہ یہ سیاسی عدم استحکام جو ہے وہ ابھی چلے گا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو پاکستان کا اس وقت بنیادی مسئلہ ہے وہ اقتصادی مسئلہ ہے اور ظاہر ہے کہ اس کے اثرات جو ہیں وہ گہرے بھی ہیں اور پاکستان کے عوام جو ہیں وہ اس وقت ایک ایسی مشکل میں سے گزر رہے ہیں جہاں ان کی قوت استطاعت جو ہے وہ تقریباً نہ ہونے کے برابر رہ گئی ہے اور سیلاب کی صورتحال نے معاملات کو جو ہے وہ مزید خراب کر دیا ہے.
ظاہر ہے مفتاح اسماعیل صاحب جب آئے اور انہوں نے جو اقدامات اٹھائے اس کے نتیجے میں افراط زر کی شرح میں بڑی تیزی کے ساتھ اضافہ ہوا، روپے کی جو قدر ہے وہ بھی بڑی تیزی کے ساتھ گری، اور ان تمام مسائل نے مل کر پاکستان کی جو اقتصادی صورتحال ہے اس کو مضبوط نہیں کیا، کمزور کیا۔ اور یہ بات اپنی جگہ پر کہ ان کا یہ دعویٰ مفتاح اسماعیل صاحب کا کہ پاکستان کو وہ ڈیفالٹ سے بچانے میں کامیاب ہوگی، یقیناً وہ درست ہے کہ وقتی طور پر وہ یہ تمام اقدامات کر کے جو کہ قطعی طور پر ناپسندیدہ اقدامات میں شمار ہوتے ہیں اور جس کے تمام تر اثرات جو ہیں وہ عوام کے اوپر مرتب ہوئے، وہ پاکستان کو جو ہے فی الوقت ڈیفالٹ میں سے نکالنے میں کامیاب ہو گئے۔ اس کے بعد اسحاق ڈار صاحب کی جو ہے وہ واپسی کا ذکر شروع ہوا اور پھر ان کی واپسی بھی ہو گئی۔ ڈار صاحب کی واپسی کے اعلان کے ساتھ ہی جو ہے وہ ڈالر کی جو قدر ہے اس میں کمی واقعہ ہونی شروع ہوئی، اور آج ڈالر جو ہے وہ ایک مرتبہ پھر تسلسل کے ساتھ روزانہ 1 روپے، 1.5 روپے، 2 روپے جو ہے وہ کم ہو رہا ہے۔ آج بھی 1 روپیہ تقریباً 70 پیسے کم ہوا اور 227 روپے 50 پیسے انٹر بینک کا جو ریٹ ہے وہ ڈالر کا تھا۔ اسحاق ڈار صاحب کے آنے کے بعد پہلا مرحلہ وہ آیا جب پیٹرولیم پرائسز میں تبدیلی کی جانی تھی، اور انہوں نے اس کے اندر ایک بڑا ریلیف جو ہے وہ دیا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ بات کہی جا رہی ہے کہ پاکستان IMF کے ساتھ معاہدے میں ہے، اور یہ معاہدہ جو ہے یہ بڑی کڑی شرائط کے اوپر مبنی ہے، اور اس سے انحراف جو ہے وہ پاکستان کو مشکل میں ڈال سکتا ہے۔ لیکن امریکہ کے دورے کے دوران وزیر اعظم کی IMF کے MD سے ملاقات بھی ہوئی، اور پھر ظاہر ہے جو پاکستان میں اس وقت سیلاب کی صورتحال ہے اس کے تناظر میں انہوں نے اپنا ملک کا مقدمہ بھی سامنے رکھا، اور یہ بات کہی گئی کہ IMF جو ہے وہ پاکستان کے لیے ریلیف کے حوالے سے جو ہے وہ غور کرے گا۔ اب اسحاق ڈار صاحب کی بھی جو چیف ٹی مشن ہے ان سے ورچوئل میٹنگ ہوئی۔ یہ بات کہی جاتی ہے کہ اس میٹنگ کے اندر ان پیٹرولیم پرائسز میں کمی کے حوالے سے کوئی بات نہیں ہوئی، لیکن ظاہر ہے کہ پیٹرولیم پرائسز میں کمی کی گئی اور لیوی جو ہے وہ نہیں لگائی گئی، بلکہ 5 روپے جو ہے وہ کم کر دی گئی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اب بجلی کی قیمتیں جو ہیں ان میں بھی کمی کا اندھیا جو ہے وہ دیا جا رہا ہے۔ کیا یہ ایک انڈرسٹینڈنگ جو ہے وہ ہوئی ہے کہ چونکہ سیلاب کی صورتحال ہے، پاکستان اس وقت بہت مشکل میں ہے اور حالات جو ہیں اقتصادی وہ بہت گمبھیر ہیں، تو یہ بھی ایک طریقہ ہو سکتا ہے عوام کو ریلیف فراہم کرنے کا، اور وقتی طور پر اگر صرف نظر کر لیا جائے کچھ کڑی شرائط سے تو پاکستان کے اندر جو ہے معیشت کا پہیہ جو ہے وہ چل سکتا ہے۔ لیکن دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان کا درآمدی بل کیسے کنٹرول ہوگا، پاکستان کی برآمدات جو ہیں وہ کیوں کر بڑھیں گی، اور اسحاق ڈار صاحب جو یہ بات کر رہے ہیں کہ ہم نے ڈاؤن ورڈ سلائیڈ کو روکنا ہے، وہ اس کو کیسے روکنے میں کامیاب ہوتے ہیں، اور اس وقت تک کی جو مجموعی صورتحال ہے اس کے اندر مہنگائی جو ہے ظاہر ہے اس کو بھی انہوں نے ایڈریس کرنا ہے، اور ان کو ایک ٹاسک بھی اس حوالے سے جو ہے وہ دیا گیا ہے، وہ اس کو کس حد تک کام کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں۔ یہ وہ بنیادی نوعیت کے سوالات ہیں جن پر کریں گے بات۔ آپ کا اپنے مہمان سے تعارف کرواتے ہیں۔ میرے آج کے مہمان ڈاکٹر اشفاق، پاکستان کی معیشت پر گہری نظر رکھتے ہیں، پرنسپل ہیں NERST کے۔ ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے گا کہ یہ جو پہلے تو یہیں سے آپ سے پوچھ لیتے ہیں کہ یہ جو 2 چیزیں رونما ہوئی ہیں کہ ڈار صاحب کی آمد کے ساتھ ساتھ روپے کی قدر میں اضافہ ہونا شروع ہوا ہے، اور ڈار صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ مصنوعی طور کے اوپر پاکستان کا روپیہ جو ہے جس جگہ پہ پلیس ہے یہ حقیقتاً اتنا نہیں ہے، اور دوسرا وہ آتے ہی پیٹرولیم پرائسز میں بھی ایک ٹھیک ٹھاک ریلیف دینے میں جو ہے وہ کامیاب ہوئے ہیں۔ جی دیکھیں، میں نے کل بھی کسی پروگرام میں کہا تھا کہ جب کوئی چیز اچانک ہو جائے نا، اچانک اس میں خرابی ہو گئی یا اچانک بہتری ہو گئی، تو اس کا اکانومی سے کوئی تعلق نہیں ہوتا ہے، اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی چیزیں ہوتی ہیں جو کام کر رہی ہوتی ہیں۔ میں اتنا جانتا ہوں کہ مفتاح اسماعیل صاحب کا وزیر خزانہ بننا ایک انٹرم ارینجمنٹ تھا، یہ کیونکہ ڈار صاحب نے ہی بننا تھا فائنانس منسٹر۔ جب
शहबाज शरीफ साहब हमारे मौजूदा प्राइम मिनिस्टर जब वज़ीर आज़म बने और ओथ लिया तो दार साहब ने ही बनना था फाइनेंस मिनिस्टर, तो ये एक मिफ्ता इस्माइल साहब को इंटरिम अरेंजमेंट करने के तौर पे लाया गया, क्योंकि दार साहब को वहाँ से आने में कुछ चीज़ों के मामलात तय होने थे। जोर है मामलात तय होने पे। तो जब तक अच्छा ये उन्हें पता नहीं था कि ये मामलात मेरे कब तय हो जाएंगे, तो टिल सच टाइम मिफ्ता इस्माइल को बनाया गया। जब अंदाज़ा हो रहा था कि मामलात तय हो जाएंगे और डेट वेट भी तकरीबन आना शुरू हो गया था, तो आप देखें कि जून जुलाई से ये बात अब क्लियर होने लगी थी कि मामलात कुछ तय हो रहे हैं और दार साहब आएंगे, तो चीज़ों को ख़राब करना शुरू किया गया। और मैं बहुत मरतबा आपके भी प्रोग्राम में बोला हूँ और दूसरे चैनल पे भी बताया कि चीज़ों को जानबूझकर ख़राब किया गया था। एक तो ये कि मिफ्ता इस्माइल को ज़रा एक नाकाम वज़ीर ख़ज़ाना शो करने के लिए, और दूसरी चीज़ ये है कि जिन लोगों ने जिनको ख़राब करने के लिए कहा गया था वही बेहतर भी करने वाले थे। तो उस वक्त भी जब ये एक्सचेंज रेट जब भी पागलों की तरह नीचे जा रहा था, तो मैं यही बात कह रहा था कि ये वो किधर चले गए हैं, वो रियल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट वाले और मार्केट बेस्ड एक्सचेंज रेट वाले, वो कहाँ छुप गए हैं बिलों में। ये एक्सचेंज रेट कैसे ऊपर जा रहा है इतनी तेज़ी से, डॉलर इतना मजबूत हो रहा है, रुपया नीचे की तरफ जा रहा है, वो जा नहीं रहा था, उसको लेकर जाया जा रहा था। उसको 242 वगैरह पे पहुंचाया और पाकिस्तान को बहुत शदीद नुकसान पहुंचाया गया और महंगाई का तूफान उसकी वजह से बहुत ज़्यादा आया। इसी तरीके से पेट्रोल की कीमत इंटरनेशनल मार्केट में कम होने होते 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 वो 89-90 डॉलर पर बैरल पे आ गया। मैं ब्रेंट की बात कर रहा हूँ, लेकिन मिफ्ता इस्माइल साहब को इजाज़त नहीं थी कि वो पेट्रोल की कीमत को कम करे। लिहाजा जैसे ही दार साहब के आने का अनाउंसमेंट हुआ, जो फोर्सेस जिन्होंने उसको 180 से बढ़ाते बढ़ाते 242 पे ले गए थे, उन फोर्सेस को कहा गया कि अब इसे नीचे की तरफ लेकर आओ। जैसे दार साहब चले हैं, करेंसी नीचे आना शुरू हो गया। अब मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट बात बताता हूँ। आपको भी पता है कि इस वक्त अमेरिका के जो करेंसी है डॉलर, वो इस वक्त सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट करेंसी है, इसलिए कि अमेरिका ने बहुत तेज़ी से अपने इंटरेस्ट रेट को बढ़ाया और अभी चंद दिनों पहले 0.75% अपने इंटरेस्ट रेट को मज़ीद बढ़ाया, जिसकी वजह से पाउंड स्टर्लिंग 37 साल में कभी इतना प्रेशर में नहीं आया जितना आज आया। इसी तरीके से यूरो कभी इतना प्रेशर में नहीं था जितना आज प्रेशर में है। चाइना की करेंसी यॉन जो है वो प्रेशर में है, जापानीज येन प्रेशर में आया और हिंदुस्तान का रुपया बहुत ज़्यादा अंडर प्रेशर में आया कि इंडिया को अपने इंटरेस्ट रेट पे भी इजाफा करना पड़ा और बिलियंस ऑफ डॉलर जो है उनको मार्केट में फेंकना पड़ा, इसलिए कि डॉलर के मुकाबले में दुनिया की तमाम पावरफुल करेंसीज बिल्कुल उसके प्रेशर में आ गई थी। अब आप सोचिए कि रुपया जो है वो उल्टा चल रहा है सिस्टम से, यानी कि रुपया जो है वो डॉलर के मुकाबले में मजबूत हो गया, जबकि दुनिया की तमाम बड़ी बड़ी करेंसीज जो है वो डॉलर के मुकाबले में कमजोर हो गई। डॉक्टर साहब, इसमें मेरा एक सवाल है। आप ये कह रहे हैं कि 4 महीने में सूरत हाल को जो है वो ख़राब किया गया। मैं आपको थोड़ा माजी में ले जाऊँ, जब शाहिद खाकान अब्बासी साहब वज़ीर आज़म थे और मिफ्ता इस्माइल साहब को वज़ीर ख़जाना बनाया गया था। आपको बड़ी अच्छी तरह याद होगा उस वक़्त रुपये की बेकदरी किस तरीके से हुई थी, और उस वक़्त भी मिफ्ता इस्माइल साहब जो हैं उनका तासुर एक गैर संजीदा वज़ीर ख़जाना के तौर पर उभर कर सामने आया था। अब भी जब वो वज़ीर ख़जाना बने तो बुनियादी तौर पर वो इकोनॉमिस्ट तो हैं, लेकिन उनका तजर्बा जो है वो उस एतबार से पाकिस्तान की इक़्तिसादियात को समझने के हवाले से फिर उसको चलाने के हवाले से उस तरह नहीं है। आप कह रहे हैं कि उनको इजाज़त नहीं थी। मिफ्ता इस्माइल साहब ख़ुद कह रहे हैं कि मुझे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि IMF से बात करो कि पेट्रोलियम प्राइसेस को फ्रीज़ कर दिया जाए, तो मैंने इस चीज़ से जो है वो इनकार कर दिया। अब मिफ्ता इस्माइल साहब जो हैं वो जो जिस तरह आपसे बात होती थी, गवर्नर स्टेट बैंक जो थे किताबी मईशत को चला रहे थे,
مفتاح اسماعیل صاحب نے بھی وہی کوشش کی اور وہ ان کی وہی صورتحال ہوئی جو انہوں نے 1 سال جو ہے وہ شاید خاقان عباسی صاحب کے ساتھ گزارا تھا. نہیں، آپ نے بہت ساری چیزوں کو مکس اپ کر دیا. دیکھیں، مفتاح اسماعیل صاحب پڑھے لکھے انسان ضرور ہیں، لیکن دیکھیں پی ایچ ڈی کر لینا ایسا ہی ہے جیسے ایک ڈرائیونگ لائسنس آپ گاڑی چلانے کے سیکھ لیتے ہیں. تو اگر آپ کو ڈرائیونگ لائسنس مل جائے اور 30-35 سال 40 سال آپ گاڑی نہ چلائیں تو کین یو کال یور سیلف ایز اے گڈ ڈرائیور؟ دی آنسر از نو، کیونکہ آپ کا روڈ سینس ختم ہو چکا ہوتا ہے. تو اسی طریقے سے پی ایچ ڈی اگر کوئی شخص کر لے تو اس کو ڈرائیونگ لائسنس تو مل جاتا ہے معیشت کے حوالے سے، لیکن اگر وہ کبھی اس فیلڈ میں رہا ہی نہیں ہو، وہ کچھ اور کام اپنا کرتا رہا، تو وہ اپنا وہ روڈ سینس یا معیشت کا سینس بھول جاتا ہے. وہ پھر اس طریقے کا وہ کام نہیں کر سکتا جو اس کی ٹریننگ تھی. یہ تو ایک چیز ہو گئی. لیکن جتنا مجھے جو نالج ہے، انڈرسٹینڈنگ ہے چیزوں کی، میں اس کے بیسس پہ کر رہا ہوں کہ اس وقت بھی اس کو فیل کرنے کی کوشش کی گئی تھی جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں، اور آج بھی اس کو فیل کرنے کی کوشش کی گئی. دیکھیں، جب ایک شخص کو لا کر اس کو اتنا خراب کر دو تو دوسرا اگر تھوڑا سا بھی اس سے بہتر کرے گا تو لوگ اس کے فوراً کمپیئر کریں گے کہ دیکھا یہ جو نئے آئے ہیں ماشاءاللہ زبردست کام کر رہے ہیں، روپیہ جو ہے نیچے کی طرف چلا جا رہا ہے یا پیٹرول کی قیمتیں کم ہو گئی ہیں. تو یہ ایک اسٹریٹجی کا حصہ ہوتا ہے. پاکستان میں جو روپیہ نیچے جا رہا ہے یہ بالکل دنیا سے ہٹ کر جا رہا ہے. کوئی مجھے اکانومسٹ بتائے کہ جب دنیا میں سب سے اسٹرانگ کرنسی اس وقت ڈالر ہے اور ڈالر کے مقابلے میں جتنی بھی کرنسیز ہیں دنیا کی بڑی بڑی کرنسیز وہ سب انڈر پریشر ہیں، تو پاکستانی روپے نے ڈالر کو کیسے انڈر پریشر کر دیا؟ میرا آپ سے ڈاکٹر صاحب یہاں پہ ایک سوال ہے. سوال میرا یہ ہے کہ دیکھیے، مفتاح اسماعیل صاحب کو بھی پتہ تھا کہ بینکس جو ہیں وہ ایک سٹے بازی کر رہے ہیں، ایکسچینج کمپنیز جو ہیں وہ بھی ملی ہوئی ہیں. انہوں نے یہ تاثر دیا کہ ہم ان کے خلاف کارروائی کریں گے، لیکن چونکہ ان کی شخصیت اتنی مضبوط نہیں تھی لہٰذا وہ کارروائی نہیں کر سکے. ٹھیک ہے، ڈالر اس وقت مضبوط ترین ہے، دنیا کی کرنسی اپنی جگہ کے اوپر ہے، لیکن ظاہر ہے روپیہ بھی تو اوور ویلیوڈ ہے نا اس وقت. یہ کیسے آپ کو پتہ چل گیا کہ روپیہ اوور ویلیوڈ ہے؟ یہ کتابی باتیں وہی آپ بھی سنتے ہیں جن لوگوں سے، آپ بھی وہی بولنا شروع کر دیتے ہیں روپیہ اوور ویلیوڈ ہے. دیکھیں، یہاں پاکستان جیسے مارکیٹ میں 10 سے 15 ملین ڈالر مارکیٹ میں پھینک دیں یہ سب اوپر نیچے ہو جائے گا. نہ کوئی اوور ویلیوڈ ہوتا ہے نہ انڈر ویلیوڈ ہوتا ہے. یہ کتابی باتیں ہوتی ہیں. اسٹیٹ بینک والے یہی کتابی باتیں فالو کر کے ہمیں یہاں تک پہنچا دیا انہوں نے. تو میں جو سوال کر رہا ہوں میں انہی لوگوں سے، کتابی باتوں والوں سے تو سوال کر رہا ہوں، انہی ریئل ایفیکٹو ایکسچینج ریٹ والوں سے باتیں کر رہا ہوں جو بڑے فینسی لفظ بولا کرتے تھے کہ مجھے کوئی سمجھائے تو صحیح کہ آج روپیہ جو ہے وہ ڈالر کے مقابلے میں کیسے اسٹرانگ ہو رہا ہے، جبکہ دنیا کی تمام میجر کرنسیز جو ہیں وہ ڈالر کے مقابلے میں نیچے جا چکی ہیں. اس کے پیچھے کوئی اکنامکس نہیں ہے، کوئی اکنامکس نہیں ہے. مجھے ایک بریک لینا پڑ رہا ہے ڈاکٹر صاحب، میں آتا ہوں واپس. ناظرین، ہماری گفتگو جاری ہے، ایک مختصر سے کمرشل بریک کا وقت ہوا، ملتے ہیں اس وقفے کے بعد. ویلکم بیک. اب ڈاکٹر صاحب آپ جو بات کر رہے ہیں، کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس وقت پاکستان کے روپے کی جو ڈالر کے مقابلے میں ویلیو ہے وہ 300 روپے ہونی چاہیے؟ دیکھیں، میں تو ہمیشہ سے کہہ رہا ہوں کہ یہ 150 اور 160 کے درمیان ہونا چاہیے. وہاں سے اس کو نیچے لایا گیا ہے اس کو. نہیں، ایک طرف آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ 150 سے 160 کے درمیان ہونا چاہیے، اور اگر وہ نیچے آ رہا ہے تو پھر آپ کو اس پہ اعتراض بھی ہے. نہیں، دیکھیں، اعتراض کسی اور وجہ سے ہے. اعتراض میں اس لیے کر رہا ہوں کہ یہ جو ڈالر پہ ڈالر جو مضبوط ہوا ہے یہ ایک ٹیمپرری سا فینومینا ہے.
ٹھیک ہے نا, ایک ٹیمپرری فنامنا ہے. سارے کرنسیز جو ہے انڈر پریشر آ گئے. جب دنیا کے سارے کرنسیز انڈر پریشر ہیں تو ایسے موقع پہ روپے اپریشیٹ کیسے ہو سکتا ہے ڈالر کے مقابلے میں, جس وقت یہ ہو رہا ہو کہ دنیا کی کرنسی ایک طرف جا رہی ہے, ہماری کرنسی ایک طرف جا رہی ہے. میں اس کو یہ ایک اور چیز ہے, یہ کیونکہ یہ ٹیمپرری فنامنا ہے, یہ اس سے دنیا کی کرنسیز نکل آئیں گی. لیکن ہمارا جو سفر ہے جو 150-160 کے درمیان سے جو چلنا شروع ہوا تھا, 2 مئی 2021 سے یہ شروع ہوا ہے. یہ 152 روپے تھا پر ڈالر, اور اس کے بعد چلتے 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 یہ 180 پہ آیا, 185 پہ آیا تھا. لیکن جس دن شہباز شریف صاحب نے اوتھ لیا ایز اے پرائم منسٹر کا, 180 پہ آ گیا تھا, جس پہ ہمارے موجودہ ISPR کے جو ہیڈ ہیں انہوں نے بھی ایک ٹویٹ کیا تھا کہ دیکھیں کہ موجودہ پرائم منسٹر کے آنے کے بعد کرنسی جو ہے وہ 180 پہ آ گئی ہے, مضبوط ہو گئی ہے. تو میں تو اس دن سے 180 کو پھر ٹارگٹ کر رہا ہوں کہ پھر یہ 180 سے کیسے 242 پہ یہ چلا گیا, کوئی لے کر گیا ہے تھا اسے. اب دیکھیں ڈاکٹر صاحب, ظاہر ہے آپ کی درآمدات کا بھی دباؤ ہے. ایک قطع کلامی ہو رہی ہے. آپ نے کہا کہ مفتاح اسماعیل کو ہی معلوم تھا, بالکل اسے معلوم تھا, لیکن وہ کچھ نہیں کر سکتا تھا. کیا کیا تھا اس نے؟ ہم سب کو پتا ہے کہ کون سے کمرشل بینک اس میں انوالو تھے. میں تو کہتا ہوں کہ اس میں سینٹرل بینک بھی انوالو تھا, اس میں فارسٹ ایسوسیشن والے بھی انوالو تھے. کیا کر دیا کسی نے؟ اچھا, اس میں اب ایک چیز آگے ذرا بڑھتے ہیں. یہ فرمائیے گا کہ اب یہ جو پیٹرولیم پرائسز کم ہوئی ہیں اور ظاہر ہے بجلی کی قیمتوں میں بھی کمی کا اندیا دیا جا رہا ہے, IMF کے ساتھ معاہدے میں یہ طے پایا تھا کہ آپ ڈیویٹ نہیں کریں گے معاہدے کی جو شرائط ہیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ انڈرسٹینڈنگ جو ہے کوئی ریچ ہوئی ہے سیلاب کی صورتحال کے تناظر میں, اور IMF جو ہے اس نے کچھ تھوڑا سا ہاتھ ہلکا رکھنے کا فیصلہ کیا؟ دیکھیں, میں کروڑ مرتبہ ڈیفرنٹ چینل پہ یہ بات کہہ چکا ہوں کہ IMF کا پروگرام ایک سیاسی پروگرام ہوتا ہے. ٹھیک ہے, IMF کہیں سے اس کو میسج دیا جاتا ہے, ہاتھ ہولر رکھو یا ہاتھ مضبوط رکھو. گیون دی کرنٹ انوائرمنٹ جو آج سیلاب کا ہوا ہے, دنیا کو اس کا علم ہے. یونائٹڈ نیشن کے سیکرٹری جنرل بھی آئے, انہوں نے بھی آ کے دیکھا, بہت سارے بیانات دیے ہیں. جو بائیڈن نے بھی اپنی اسپیچ میں ابھی ریسنٹلی یونائٹڈ نیشن میں پاکستان کا ذکر کیا سیلاب کا. تو ایک انڈرسٹینڈنگ تو دنیا میں ڈیولپ ہو گئی ہے کہ کلائمیٹ چینج میں پاکستان کا کوئی کنٹریبیوشن نہیں ہے, لیکن تباہی میں سب سے زیادہ جو ہے حصے میں اگر آیا ہے تباہی تو وہ پاکستان کے لیے آیا ہے. تو وہ تھوڑی سی ان کے اندر میں ایک شرمندگی بھی ہے, جس کی وجہ سے وہ تھوڑا سا نرم گوشہ اب ہمارے لیے رکھا ہے. آئی ایم شیور کہ دی میسج ہیز بین کنویڈ ٹو دی IMF. جب جو بائیڈن صاحب کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان کو بہت تباہی ہوئی ہے اور ہم اس کی ہیلپ کریں گے, تو ہیلپ کرنے کے بہت سارے انداز ہوتے ہیں. تو میسج تو ضرور کنوے ہوا ہوگا IMF کو بھی, اور ہمارے وزیر اعظم صاحب بھی, جیسا کہ آپ نے کہا کہ وہاں ان کے IMF کے مینیجنگ ڈائریکٹر سے غالباً ملاقات ہوئی ہے جیسا آپ بتا رہے ہیں. تو یہ چیزیں انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ ہی ہو رہی ہے. اور میں ہمیشہ سے کہتا رہا ہوں کہ this was the most brutal program given by the IMF to any country, any member country. Brutal, most brutal program. اچھا, اب ڈاکٹر صاحب ذرا اس میں اگر ہاتھ تھوڑا ہولر رکھا جا رہا ہے تو یہ ہم پہ کوئی احسان نہیں کر رہے ہیں, کیونکہ انہوں نے ہماری ایسی تیسی پہلے بہت کر چکے ہیں وہ. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ فرمائیے گا کہ کیا اس کے اثرات جو ہیں وہ کوئی ہمارے افراط زر میں کمی پر بھی رونما ہوں گے, اور آپ کو لگتا ہے کہ ہمیں اب سپیس ملے گی جہاں پہ ہم شرح سود جو ہے اس کو بھی کم کر سکیں؟ شرح سود کا کوئی تعلق نہیں ہے پاکستان کے انفلیشن سے. آج بھی اسٹیٹ بینک چاہے تو شرح سود کو لا سکتا ہے نیچے, سنگل ڈیجٹ پہ لا سکتا ہے, آج بھی لا سکتا ہے. اٹ ہیز نتھنگ ٹو ڈو وتھ کنٹرولنگ انفلیشن. یہی وہ ٹیکسٹ بک ہے جو کتابوں میں پڑھتے ہیں کہ انفلیشن ہو تو ٹائٹ مانیٹری پالیسی ہونی چاہیے جیسے امریکہ کر رہا ہے. یار ان کے یہاں انفلیشن جو ہے وہ ایکسیسو ڈیمانڈ پریشر کی وجہ سے آیا ہے. امریکہ نے پینڈیمک کے بعد
$5 ट्रिलियन पंप किया था इकोनॉमी में, 5000 बिलियन। वो उसके असरात हैं जो मईशत में जो इन्फ्लेशन क्रिएट किया उन्होंने, क्योंकि 5000 ट्रिलियन 5 ट्रिलियन डॉलर जब आप पंप करेंगे इकोनॉमी में तो लोगों के जेब में पैसा गया है, जिसकी वजह से उन्होंने डिमांड क्रिएट किया। तो ये डिमांड को क्रिएट, जो डिमांड के प्रेशर की वजह से इन्फ्लेशन होता है, ये उसके लिए इंटरेस्ट रेट है। लेकिन जहां सप्लाई साइड से इन्फ्लेशन होता है कि आलू के टमाटर खराब हो गए, प्याज खराब हो गया, फला सैलाब से ये चीजें हो गई हैं, फला गंदम खराब हो गया है, आटा महंगा हो गया है, ये दीज आर नोन एज सप्लाई साइड फैक्टर। प्लस गवर्नमेंट खुद कीमतें बढ़ा रही होती है। अगर गवर्नमेंट बिजली की कीमत बढ़ा दे, गवर्नमेंट गैस की कीमत बढ़ा दे, ये गवर्नमेंट खुद बढ़ा रही है ना, तो इसकी वजह से इन्फ्लेशन क्रिएट हो रहा है। तो इसका इंटरेस्ट रेट से कोई ताल्लुक नहीं है। आप क्या समझते हैं कि आज इंटरेस्ट रेट को बढ़ाकर हम 30% पे ले जाए स्टेट बैंक, तो क्या टमाटर के प्याज की कीमत कम हो जाएगी इस मुल्क में? तो जो डॉक्टर साहब, मैंने ये सवाल, मैंने आपसे एक्चुअली ये दो अलग सवाल किए थे। मेरा ये मकसद नहीं था, मुझे पता है कि ये हमारे यहाँ सप्लाई ड्रिवन मामला है। मैं सिर्फ इंटरेस्ट रेट का इसलिए आपसे पूछा था कि उससे हमारी इंडस्ट्री पे फ़र्क पड़ेगा, कोई पहिया चल पड़ेगा, कोई हालात उस तरफ बेहतर होंगे, एक जॉब क्रिएशन मज़ीद बढ़ सकती है, सूरत हाल जो है उसमें बेहतरी आ सकती है, कोई आप वैल्यू एडिशन की तरफ जा सकते हैं। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। इंटरेस्ट रेट तो मैं तो कह रहा हूं कि 2 से 3 मॉनेटरी पॉलिसी स्टेटमेंट में इसको सिंगल डिजिट पे लेकर आया जाए। उससे क्या होगा, आपको आपके बजट पे बहुत अच्छा इसका इम्पैक्ट पड़ेगा। 1% डिस्काउंट रेट अगर स्टेट बैंक कम करता है तो उसके तकरीबन 250 बिलियन के करीब आपके इंटरेस्ट पेमेंट में एक साल में कमी होगी। तो आप इसे तरक्याती प्रोग्राम में कम कर सकते, इस्तेमाल कर सकते हो इस पैसे को, या अपने बजट के खसारे को कम कर सकते हैं ताकि आपकी बोरिंग रिक्वायरमेंट कम हो और आपका डेट कम हो। दूसरी तरफ अगर आपका इंटरेस्ट रेट कम होगा तो आपकी जो इंडस्ट्रीज है ये चल पड़ेगी, मुल्क में कुछ इकोनॉमिक एक्टिविटी होगी। हाँ, इंपोर्ट पे जरूर नजर रखें, उन इंपोर्ट्स पे नजर रखें जिसके ना आने से पाकिस्तान को कोई नुकसान नहीं होगा, जिसको हम नॉन एसेंशियल इंपोर्ट कहते हैं, उसको जरूर कर्व करें, अग्रेसिव तरीके से कर्व करें उसको। लेकिन डॉक्टर साहब, हम अपनी ग्रामदाद का बिल कैसे कम करें? पेट्रोलियम मसनूआत अलग हैं, एडिबल ऑयल अलग है, बाकी चीज़ें जो हैं वो अलग है, इक्विपमेंट और मशीनरी अलग है, ये मिल मिला के सारे जो है एकदम 40-50 बिलियन डॉलर पे तो यही पहुंच जाते हैं। जनाब, मैं आपको बता दूं कि हमने पिछले साल 32 बिलियन डॉलर का एक्सपोर्ट किया, और ये जो आपका एक्सपोर्ट था 32 बिलियन का, ये सिर्फ मोबाइल फ़ोन पे और आपके जो ओवरऑल एनर्जी आपने इंपोर्ट किया है इसी पे ख़त्म हो गया। क्या आप अपने एनर्जी की इंपोर्ट को कर्व नहीं कर सकते? 10 मरतबा मैं बता चुका हूं कि यार वर्क फ्रॉम होम कर दो एक दिन में, आउट ऑफ 5 डेज 1 डे वर्क फ्रॉम होम करो। एक दिन में आपके यहाँ पर 33 मिलियन लीटर पेट्रोल का इस्तेमाल होता है एंड 29 मिलियन लीटर जो है वो डीजल का इस्तेमाल होता है। अगर एक दिन आप वर्क फ्रॉम होम करेंगे तो मैं ये नहीं कहता हूं कि इतने के इतने सारे आपके बच जाएंगे, लेकिन जब दफ्तर नहीं होता है तो ये सड़कों पे गाड़ियां भी कम होती है। संडे को आप देख लें कि कितनी गाड़ियां सड़कों पे आपको नजर आती हैं और आम दिनों में कितनी गाड़ियां नजर आती हैं, तो आपके पेट्रोल बचेंगे। यहाँ से गैस की आप रैशनिंग करें, गैस की रैशनिंग करें। किस तरीके से करें रैशनिंग? आप जो कंज्यूम ये इंडस्ट्रीज को की रैशनिंग ना करें आप, मैं हाउस होल्ड की बात कर रहा हूँ। घरों में जो है आप सुबह 7 बजे से लेकर 9:30 बजे तक आप गैस प्रोवाइड कर दें ताकि नाश्ता घर में बन सके। दिन में खाने के वक्त जो है 12:30 से लेके 1:30-2 बजे तक आप गैस सप्लाई करें, और इसी तरीके से रात में 7 बजे से लेके 10 बजे तक गैस सप्लाई कर दें ताकि खाना बन सके। इससे क्या फायदा होगा? एक तो गैस की कंजम्पशन कम होगी, और दूसरा जब गैस पाइपलाइन से जाता है तो उसकी लीकेजेस होती है, और वो लीकेजेस तकरीबन 15 से 20% हो चुका है। बहुत ज्यादा लीकेजेस गैस के हो रहे हैं। कम से कम ये गैस के लीकेजेस बचेंगे तो आपका गैस के इंपोर्ट आपको का बिल आपका बचेगा। इसी तरीके से और भी तरीके हैं। आप जो पागलों की तरह दुनिया जहां में सैर व तफरी कर रहे होते हैं, जो कहीं भागा जा रहा है, कोई कहीं भागा जा रहा है, मेक देयर टिकट वेरी एक्सपेंसिव
ताकि वो सोचे 10 मरतबा मुल्क से बाहर जाने में। पैंडेमिक के ज़माने में हमारा जो मंथली बिल है इसका ट्रेवल का टिकट, जो एयरलाइन टिकट है, ये तकरीबन $150 मिलियन पर मंथ है, $150 मिलियन। पैंडेमिक के ज़माने में सफ़र में ज़रा मुश्किलात हो गई थी तो ये गिरकर $10 मिलियन पे आ गया था। क्या हम नहीं ला सकते? हम इसको कम नहीं कर सकते हैं? आप यहाँ से भी साल के $1 बिलियन बचा सकते हैं। डॉक्टर साहब ये फरमाइएगा कि जब इतना कुछ है तो इसका मतलब है कि मुल्क के अंदर डॉलर जो हैं वो लोगों ने काफ़ी समेट के रखे हुए हैं, काफ़ी वाफर मिकदार में हैं, और ऐसी परेशानी की बात नहीं है। नहीं, देखें, एयरलाइन तो जो जितना भी हमारे पाकिस्तानी सादरा सफ़र कर रहे होते हैं, पीआई को तो हमने ख़त्म कर दिया है, वो सारे फ़ॉरेन एयरलाइन से टिकट लेते हैं। तो फ़ॉरेन एयरलाइन से जाते हैं तो आप तो रुपया टिकट में पेमेंट करते हैं। तो जब ये एयरलाइन वाले जब अपने हेडक्वार्टर में पैसा भेजेंगे तो क्या रुपया भेजते हैं? वो इसी इंटरबैंक मार्केट से डॉलर लेके अपने लोगों के हेडक्वार्टर में भेजते हैं। इसके अलावा आप जब बाहर जाते हैं, होटल में ठहरते हैं, क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल करते हैं आप, तो वहां तो आप जो भी उस वक्त तो आप क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल कर देते हैं, तो वो होटल वाला वो कहां से आपका डॉलर आपसे लेगा? वो आपके यहाँ भेजता है और वो स्टेट बैंक देता है वो डॉलर। तो मुल्क का डॉलर जा रहा है ना यहाँ पर। अच्छा डॉक्टर साहब ये फरमाइएगा कि इसहाक डार साहब ये कह रहे हैं कि हमें स्लाइड डाउन को रोकना है और ये चीज़ें जो हैं इनको ज़रा कैप्चर करना है गिवन सर्कमस्टांसेस, और इस वक्त दुनिया की जो पाकिस्तान के लिए हमदर्दी है, आपको कितना लगता है कि हम बेहतरी की तरफ जा सकते हैं और ये जो एक तबाही आई है इसमें से अपॉर्चुनिटी निकल सकती है? देखें, मेरी तो बहुत दुआ होगी कि अल्लाह ताला इसहाक डार साहब को कामयाब करे। मेरे बॉस रह चुके हैं, मेरी नेक तमन्नाएं उनके साथ में हैं, लेकिन आप खुद सोचें, एज ए प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्टर, क्या आप इस माहौल में, इस मारामारी के माहौल में आप अपने बिजनेस को एक्सपेंड करेंगे, जहां पर सवाए सुबह से लेकर और रात तक क्या फैसले हो रहे होते हैं कि किसके खिलाफ मुकदमा कायम करना है, किसको अंदर करना है, किसको बाहर निकालना है, कहां पर रोकना है, कहां पर वो क्या कहते हैं कि बैरियर को खड़ा करना है, कि सड़कें को बंद करना है। डॉक्टर साहब ये अलमिया तो 70 सालों 75 सालों से हर गवर्नमेंट यही करती आई है। मैं तो कह रहा हूं कि इस वक्त यही काम हो रहा है ना, सवाए कोई और बताएं कि इसके अलावा कोई काम हो रहा है कि पाकिस्तान को कैसे हमने आगे लेके जाना है। इशरत हुसैन साहब ने 90 के दहाई को कहा था लॉस्ट डिकेड फॉर पाकिस्तान। मैं 2008 से 18 के डिकेड को कहता हूं इट वाज येट अनदर लॉस्ट डिकेड फॉर पाकिस्तान। खुदारा 2022 को लॉस्ट ईयर फॉर पाकिस्तान ना होने दे। आप बताएं कि मार्च के बाद से इस मुल्क में हमने क्या काम किया है कि जिससे हम पाकिस्तान को हम आगे लेकर जाएंगे? आप खुद बताएं। आप तो माशाल्लाह चैनल पे बैठे हुए हैं, बहुत जमाने से सवाल जवाब कर रहे होते हैं, आप खुद बताएं कि हमने मार्च के बाद से क्या काम किया है। डॉक्टर साहब मेरे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो रहा है, बहुत शुक्रिया डॉक्टर इशफाक। नाज़रीन, ये थे डॉक्टर इशफाक जिनकी आपने गुफ्तगू सुनी। अब तक के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।